अलैहिस्सलाम के मेराज के मुताल्लिक़ है। अल्लाह हुज़ूर अलैहिस्सलाम सबसे बड़ा मुअजिज़ा मेराज का अता फरमाया कुरान के अल्लाह। इस मुअजिज़े की ज़रूरत क्यों पेश आई और अल्लाह ने किस वक्त अपने हबीब को मेराज का वजह क्या थी, मकसद क्या था? कोई भी सैर हो उसका मकसद होता है। मक्की ज़िंदगी आप जानते हैं ये तकलीफों और अज़ियतों पर मुश्तमिल ज़िंदगी है। ऐलान नबूवत के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 63 बरस है। 40 बरस की उम्र मुबारक में ऐलान नबूवत फरमाया। 53 साल की उम्र मुबारक में हुज़ूर ने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत फरमाई। ये 40 से लेकर जो 53 साल तक का 13 साल का अरसा है, ये मक्की दौर ये तकलीफों और अज़ियतों का दौर है। इसी दौर के अंदर सहाबा पर ज़ुल्म हुए, सहाबा को तकलीफें और अज़ियतें पहुँचाई। वो हज़रत बिलाल और हज़रत सुहैब हुए। हुज़ूर मक्का में पैगाम तौहीद देते हैं, कबूल नहीं किया जाता। तो बाद ये ताइफ की तरफ तशरीफ़ ले जाते हैं, वहाँ पर ये पैगाम तौहीद कबूल नहीं किया जाता। उल्टा हुज़ूर को तकलीफ और अज़ियतें, वो ज़ुबान की तकलीफ भी दी गई, हुज़ूर को जिस्म मुबारक की तकलीफ भी दी गई। जब ये तकलीफें थी और इधर ख़ानदान में हुज़ूर की जो परवरिश फरमाने थे वो हज़रत वो अबू तालिब या हुज़ूर की ज़ौजा मोहतरमा हज़रत खदीजा कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उनका भी विसाल हो जाता है, जिसे आमुल हुज़्न का साल कहा गया। तो घर में भी तकलीफ़ों और अज़ियतों के अमकान और बाहर भी पैगाम तौहीद के इनकार की तकलीफ। हुज़ूर को जिस्म की तकलीफ़ें इतनी तकलीफ नहीं देती थी जितनी तकलीफ हुज़ूर को इस बात पर होती थी कि हुज़ूर पैगाम तौहीद रखते लोग उसका इनकार कर देते। इसीलिए रब ने कुरान के अंदर फरमाया लअल्लका बाखिउन नफ्सक, हबीब आप इतना गमगीन होते हैं, कहीं इस गमगीनी में अपने आप को हलाक ही न करना। तो फिर रब कायनात ने 12 हिज्री के अंदर 52 साल की उम्र मुबारक में ऐलान नबूवत के 12वें साल रब ने हुज़ूर को मेराज करवाया। और जब ये मेराज हुआ तो ये तस्कीन क़ल्ब के लिए था, ये हुज़ूर की तसल्ली के लिए था कि आपके रब ने आपको छोड़ा नहीं। ये तकलीफें एक तरफ, दीदार इलाही एक तरफ। यार तकलीफें कितनी हो, मदावा अगर एक भी ऐसा हो जाए तो काफी हो सकता है। अब हुज़ूर एक रिवायत है कि उन्हें हानि की तशरीफ फरमाते, एक रिवायत है कि हतीम काबा में हुज़ूर तशरीफ फरमाते। और दोनों रिवायतों में तत्वीक ये है कि हुज़ूर इब्तिदाअन हज़रत उम्मे हानी के घर तशरीफ फरमाते, फिर वहाँ से हतीम काबा में तशरीफ ले गए और वहाँ पर आराम फरमाने हज़रत जिब्रील हाज़िर खिदमत होते हैं और हुज़ूर की सीना मुबारक को चाक करते हैं, हल्क से लेकर नाफ तक, और सीना मुबारक को चाक किया जाता है। हुज़ूर फरमाते हैं कि फिर जन्नत से एक सोने का तश्त लाया गया जिसमें ईमान और हिकमत थी, वो ईमान और हिकमत से भरा हुआ था, और फिर उस तश्त को मेरे सीना मुबारक में उंडेल दिया।
اب حضور کا سینہ مبارک چاند ہوا، کشادہ ہوا، انشراح صدر ہوا. تو یہاں پر اس بات کو توجہ سے ذرا سمجھنے کی کوشش کی. دنیا کے اندر رب نے جتنے بھی انبیاء مبعوث فرمائے، ہر نبی نے رب سے طلب کی اپنے انشراح صدر کے لیے کہ الہی سینہ کھول دے. سورہ طٰہٰ ہے، حضرت موسیٰ نے دعا کی، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، اے میرے رب میرے سینے کو کشادہ کر دے. حضرت ابراہیم رب کی بارگاہ میں عرض گزار ہوتے ہیں، الہی مجھے کوئی نشانی دکھا تاکہ میرا سینہ کشادہ ہو جائے، میرے دل کو اطمینان آ جائے. تو ہر نبی نے رب سے اپنے سینے کی کشادگی کے لیے دعا مانگی، پھر رب نے سینے کو کشادہ کیا. اب بات میرے حبیب کی ہے، فرمایا اے میرے محبوب تجھے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، پھر مانگے ہی تیرے سینے کو کشادہ کر دوں. الم نشرح لک صدرک، اے محبوب مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے آپ کے سینے کو بغیر مانگے ہی کشادہ کر دیا. اب حضور کا انشراح صدر ہوا، ایمان اور حکمت سے حضور کے سینہ مبارک کو منور کر دیا گیا. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے سفر کے لیے تیار ہوئے. یہ تیاری ہے. اور پھر دیکھیے جو قرآن نے انبیاء کا دستور بیان کیا وہ یہ ہے کہ حضرت موسیٰ کے بارے میں رب نے فرمایا وَلَمَّا جَاءَ موسیٰ از خود آئے میری بارگاہ میں. اور حضرت ابراہیم کو بیان کیا سورہ صف کے اندر، تو فرمایا انی ذاہب الی ربی سیہدین، میں تو اپنے رب کی طرف جانے والا ہوں. جب باری آئی محبوب کی، فرمایا از خود آنے کی ضرورت نہیں ہے، محبوب آپ کو خدا خود لینے آئیں گے. اور آپ کو یہ عظمت اور مرتبہ عطا کیا گیا. آپ نے ہمارے راستے میں اتنی تکلیفیں برداشت کی ہیں، ہمارا نام بھی آپ کو تکلیف دیتا ہے، پھر دیکھیے صبر آپ کو کیسا عطا کرے. اور پھر حضرت جبریل علیہ السلام حضور کو لینے کے لیے تشریف لائے. اب دعوت جو ہوتی ہے اس کا جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ دعوت دی جاتی ہے، وقت بتا دیا جاتا ہے، جگہ بتا دی جاتی ہے، فلاں دن فلاں وقت فلاں سال کے اندر تشریف لے آئے. اور ایک طریقہ یہ ہے، ایک طریقہ اس سے بھی بڑھ کر ہوتا ہے، اور وہ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ دعوت بھی دی اور پھر جو ہے وہ اپنے بندہ خاص کو بھی بھیج دیا پروٹوکول کے لیے کہ آپ جو ہے ان کو وصول کر کے دیں. تو رب نے ایسا نہیں کیا کہ محض دعوت بھیج دی کہ حضور تشریف لے آئیے گا. فرمایا حبیب ایسے نہیں، ہم عام فرشتوں کو بھی نہیں بھیجیں گے. فرشتے بھی جا سکتے تھے، فرمایا نہیں، فرشتوں کے سردار جبریل کو بھیجیں گے، سواری براق دے کر بھیجیں گے. پھر تشریف لائیے. اور براق کی سواری کیسی ہے؟ سارے کا سارا نور ہے. حدیث مبارکہ میں سارے کا سارا نور ہے. اور طاقت کیا ہے کہ جہاں تک براق کی نظر جاتی ہے وہاں تک اس کا قدم جاتا ہے. یہ اس کی طاقت ہے اور وہ پورے کا پورا نور ہے. اور ذرا اندازہ کیجیے، ہم انسان ہیں، ہم سارے کے سارے نور تو نہیں ہیں، صرف آنکھیں ہیں، آنکھوں میں نور کی ایک جھلک ہے. اگر وہ نور کی ایک جھلک، اس کی طاقت یہ ہے کہ آسمان میں ستاروں کو دیکھ لیتا ہے، تو جو سارے کا سارا نور ہو اس کی طاقت کا عالم کیا ہوگا.